أنام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهدى أنام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهدى أزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من صراما أعلام الرجال صناع الحياة أزالوا ثباتي وصاغوا بذاتي نشيد الحياة وصاغوا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم بسم الله الرحمن الرحيم. جب بھی کوئی نئی ایجاد آتی ہے یا کوئی سلسلہ شروع ہوتا ہے تو ہم مسلمان اس میں ہمیشہ پیچھے رہ جاتے ہیں. مثلا پہلے کتابیں لکھا کرتے تھے اور لوگوں کی جو رسائی تھی وہ کم لوگوں کی رسائی علم تک ہوتی تھی. عرصہ دراز یہی حال رہا. اس کے بعد ہوا یہ کہ پرنٹنگ پریس آ گیا تو ہمارے لوگ جو تھے وہ ہچکچاتے رہے کہ ہم اس کو استعمال کریں یا نہ کریں. تو دوسرے جو لوگ تھے انہوں نے میڈیا کا استعمال کرنے سے وہ ہم سے سینکڑوں برس آگے چلے گئے. تو جب ہم نے اس چیز کو استعمال کرنا شروع کیا تو ہم نے بالکل زیرو سے شروع کیا اور وہ بہت آگے تھے اپنی نظریات کے پرچار کے حوالے سے اپنے دین کے پرچار کے حوالے سے. تو اسی طرح جب انٹرنیٹ کا دور آیا تو بہت ساری ایسی چیزیں متعارف ہوئیں جن میں ہمارے لوگ بہت بعد میں آئے لیکن کرسچن کمیونٹی نے اس کو بہت پہلے استعمال کرنا شروع کیا. آج کل زیادہ زور فیس بک پہ ہے, واٹس ایپ گروپس پہ ہے, ٹیلی گرام پہ ہے, اسی قسم کی اور چیزیں. تو جب بھی نئی چیز آتی ہے تو وہ پہلے جو چیز چل رہی ہوتی ہے اس کی جگہ وہ جب لیتی ہے تو اس کی کہہ لیں گے پہنچ یا رسائی جو ہے وہ زیادہ لوگوں تک ہوتی ہے اور علم جو ہے وہ ایسے بندوں تک بھی ان کے ذہنوں پہ بھی دستک دیتا ہے جو انہوں نے پڑھا نہیں ہوتا لیکن وہ اس کے خیالات سے دوسروں کے خیالات سے اثر لیتے ہیں, متاثر ہوتے ہیں. بدقسمتی سے ہمارے نوجوان کو جب فیس بک مل گئی تو اس وقت ہوا یہ کہ کرسچینز کے گروپ جو تھے وہ بڑے منظم انداز میں اسلام اور پیغمبر اسلام کے بارے میں بڑے سلجھے کہہ لگے سوچے سمجھے طریقے سے مسلمان ذہنوں کو تشکی کا شکار بنا رہے تھے. دراصل یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ کرسچین لوگ جو ہیں وہ کبھی نہیں یہ چاہتے کہ ہم مسلمان جو ہیں یہ کرسچین ہو جائیں. یہ بات شاید آپ کو یا کہہ لگے عجیب لگے لیکن ان کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہمارے ذہنوں میں ایسے سوالات کھڑے کیے جائیں کہ جسے ہم اچھے مسلمان نہ رہیں, بامل مسلمان نہ رہیں. ان کا فقط یہی ایک ایشو ہے کہ جب ہم اسلام سے اپنی بنیاد سے اکھڑ جائیں گے پھر کٹی پتنگ ہے جدھر مرضی جائے, اس سے آگے ان کو کچھ مسئلہ نہیں. ایک لبرل مسلمان ان کو جو سارے جو کام ہے کہ کرسچین ہونے کے ناطے ایک بندہ کرتا ہے وہ مسلمان ہو کے بھی کرے تو ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن اگر وہ اسلام اور اپنے دین کے بنیادی عقائد کی بات کرے تو یہ ان کو قابل اعتراض چیز نظر آتی ہے. تو اب ہوا یہ کہ ہمارا جو نوجوان طبقہ فیس بک پہ آیا تو وہ تو پروپیگنڈا کر رہے تھے لیکن ہمارے نوجوان طبقے کا جو تھا ذہن اور مطالعہ دونوں چیزیں وہاں تک نہیں تھی. اب
ہوا یہ کہ بہت سارے لوگوں نے بجائے اس کی کہ وہ تحقیق کریں، مطالعہ کریں، اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں، کچے ذہان جو تھے وہ زیادہ سے زیادہ کسی مسجد کے مولوی کے پاس چلے گئے کہ سر مجھے یہ بتائیں. اب بعض علوم ایسے ہوتے ہیں مثلا سائنسی علوم سے انہوں نے کچھ غلط استدلال کر لیا تو وہ جواب نہیں دے پائے، تو ہمارا جو متشکک نوجوان تھا اس کا تشکیل اور بڑھ گئی کہ یہ اس نے ٹھیک کہا اور یہ. تو بہت سارے لوگ جو تھے وہ اپنا ایمان گما بیٹھے. جاتے ہوئے بڑے جذبے سے ہیں کہ ہم عیسائیوں کا مقابلہ کریں گے، مولانا کا مقابلہ کریں گے، لیکن عملاً ہوتا یہ ہے کہ وہ ایمان گما بیٹھتے ہیں. مسئلہ اس میں یہ نہیں ہے کہ اسلام جواب نہیں دے پاتا، مسئلہ اس میں یہ ہے کہ ہمارے جو نوجوان وہاں پہ جا کر گفتگو کرتے ہیں ان کی ٹریننگ، ان کی جو ذہنی سطح ہے یا وہ ہتھ کنڈوں سے واقف نہیں ہوتے. یہ ہے اصل ایشو. مثلا آپ کسی کرسچن سے بات کر رہے ہیں تو وہ آپ سے کیا کرے گا؟ آپ اس سے کرسچینٹی کے بارے میں سوال کریں گے، وہ موضوع کو گمانا پھرانا شروع کر دے گا. آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بات کریں گے، وہ کہے گا کہ قرآن مجید میں یہ لکھا، قرآن مجید میں وہ لکھا، وہ روح اللہ ہے، وہ کلمۃ اللہ ہے، آپ معجزات کو مانتے ہیں. بھئی آپ اپنی بات اپنی کتاب سے ثابت کریں، نہ کہ ہماری کتاب سے. اب تو ایسا ہو گیا ہے کہ میرا پچھلے دنوں ایک اب پاکستان میں ایک نیا فرقہ جنم لے رہا ہے، نام تو خیر لینا مناسب نہیں ہوگا، وہ خود کوئی جوش کرسچن بولتے ہیں یا وہ مسیانکس بولتے ہیں اصل میں. تو ان کا میرے سے رابطہ ہوا تو انہوں نے کہا کہ بھائی تو جسیم کا جو عقیدہ ہے وہ تو قرآن جی سے میں ثابت کر دیتا ہوں. میں نے کہا کہ سبحان اللہ کہ جو عقیدہ جس عقیدے کی قرآن جی نفی کرتا ہے وہ اگر آپ ثابت کریں گے اس کا مطلب ہے کہ پیغمبر اسلام کو تو پھر قرآن جی جو ہے وہ ڈکٹیٹ کرا دیا، سمجھ ان کو نہیں آیا. یہی نتیجہ نکلا نا اس بات کا کہ اب اس دوسرے گروپ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ کرام جی سے تجسیم ثابت ہوتی ہے، تجسیم ثابت ہوگی تو تسلی ثابت ہو جائے گی. ٹھیک ہے، مطلب میرا صرف یہاں پہ کہنے کا یہ ہے کہ ان کے ہتھ کنڈے کیا ہوتے ہیں. ان کے ہتھ کنڈے، سب سے پہلا ہتھ کنڈا ہوتا ہے موضوع کو تبدیل کرنا، دوسرا ہتھ کنڈا یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی اوریجنل آئی ڈی سے ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ فیک آئی ڈی سے ہوں گے، ان کے عجیب و غریب نام ہوں گے. ٹھیک ہے، مثال کے طور پر دو تین نام لے دیتا ہوں، الہامی سچائی رکھ لیں گے، نور خدا رکھ لیں گے، راہ حق میں ہوں رکھ لیں گے. ٹھیک ہے، ایسے ان کے نام ہوتے ہیں، اینجل پیس رکھ لیں گے. تو ان کا جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے موضوع کو الجھایا جائے، اگر وہ اس میں کامیاب نہ ہو تو پھر دوسرا طریقہ ان کا غلط استدلال کا ہوتا ہے. مثلا ایک استدلال وہ یہ کریں گے کہ دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے، مولوی ابھی تک قرآن سنا رہا ہے. بھئی مولوی قرآن نہیں سنائے گا تو مولوی کون سا، وہ ناسا کا چیئرمین لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ تحقیق، یہ سائنسی علوم جو ہیں وہ ریاست کے کرنے کے کام ہیں. ریاست، اچھا اب ان سے یہ پوچھا گیا کہ چاند پہ کون سا پادری جو تھا وہ اپنی بائبل پڑھ کے چلا گیا، سوچنے کی بات ہے. لیکن ہمارا جو آگے ان کے بندہ بیٹھا ہوتا ہے اس کا اتنا ہوتا ہے کہ وہ ان کے غلط استدلال کو بھی سمجھ نہیں پاتا کہ وہ بات کیا کر رہا ہے، وہ اس کی ہاں میں ہاں ملانا شروع ہوتا ہے اور نتیجہ جو ہے وہ پھر کچھ اور ہی نکلتا ہے. تو سب سے پہلے ہمیں ان کے ہتھ کنڈے، ان کی ساری چیزیں، اگر ہم کسی سے بات کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں وہ سیکھنا ہوں گی. پھر ان کا کیا طریقہ ہوتا ہے کہ ایک ہی بندہ، اس کی دو تین آئی ڈیز ہوتی ہیں، وہ اکیلا بندہ آپ سے کر رہا ہوتا ہے، ایک ایک نام سے، ایک ایک نام سے، ایک ایک نام سے. جو ہی آپ ان سے بات کریں گے وہ دوسری جگہ سے، اب وہ دیکھے گا کہ یہ بندہ مجھے یہاں سے ڈومیننٹ کر گیا، تو فوراً ایک جواب آئے گا کہ اسلام تو دہشت گردی کا مذہب ہے. بات ہو رہی ہوگی بائبل کی کسی آئیڈیالوجی کی، اس کو دہشت گردی یاد آئے گی.
تو یہ چیزیں جب مسلمان جو تو ہمارے جو لڑکے یا جو لوگ فیس بک کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں وہ مسلمانوں کی دہشت گردی کی جو ہے وہ کوئی جواز میں ہو جاتا ہے کہ اس یہ وجہ سے ہوا تھا, کوئی اس کے عدم جواز کی طرف نکل پڑتا ہے, موضوع کو ڈی ٹریک کر دیتے ہیں. مقصد ان کا صرف یہ ہوتا ہے کہ ان کو الجھا کے ان کو کیا جائے تاکہ یہ کسی چیز پہ کنسنٹریٹ نہ کر سکے. ایک طریقہ ان کا یہ ہوتا ہے کہ کچھ بھی نہ ہو تو وہ ایسی ایسی تصاویر اپلوڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں جس میں پیغمبر اسلام کے بارے میں ناروا الفاظ لکھے ہوتے ہیں کہ اگر ہم کچھ نہیں کر سکتے تو چلو ان کے جذبات کو ہٹ کر کے دیکھتے ہیں. کچھ لوگ پھر مسلمان جو ہوتے ہیں وہ جذباتی طور پر ان کو گالیاں دیتے ہیں. جب وہ گالیاں دیتے ہیں تو پھر وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم نے آپ کو پرووک کیا یا مشتعل کیا ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھو جی اسلام آپ کو گالی سکھاتا ہے. پھر ہم اس کا دفاع میں جانا شروع ہوتے ہیں, اسلام نے ہمیں گالی نہیں سکھائی, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو بھائی اصل مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہم ان کی آئیڈیالوجی کا جواب نہیں دے پا رہے, اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ان کی جواب دینا ہمیں آتا نہیں ہے, ہم نے سیکھا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب ایک بچے کو ہم نے موبائل لے دیا, انٹرنیٹ آن کروا دیا, وہ چل پڑا. اب اس کو نہ تو اپنی آئیڈیالوجی کا علم ہے, نہ اپنی نظریاتی احساس کو وہ جانتا ہے, نہ وہ دوسرے کے جو تعلیم ہے یا بائبل اس نے پڑھی ہوتی ہے, لیکن وہ پنگے لے رہا ہوتا ہے کہ میں شاید میرے سے بڑا علامہ کوئی نہیں. اب اگر اس کو کوئی غلط بات سمجھ آ گئی ہے یا اس کے ذہن میں بیٹھ گئی ہے تو اس کو سمجھائیں تو پھر اس کے سوالات وہی ہوتے ہیں بے تکے, لیکن وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ جو میں چاہتا ہوں وہ جواب ملے. یہ ساری باتیں اپنی جگہ پہ جب تک ہم سیکھیں گے نہیں, کسی سے یہ کریں گے نہیں, تو اس وقت تک ہمیں ایسی ہی صورتحال کا ہمیں سامنا کرنا پڑے گا. ایک بات ان میں اور ہے کہ وہ ہماری فرقہ واریت سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اگر کوئی ان کا سمجھدار بندہ ہوگا وہ سامنے آئے گا تو وہ پھنسے گا جب, تو وہ فوراً سوال کرے گا کہ آپ کا فرقہ کون سا ہے. تو میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ بھائی آپ کو فرقے سے کیا لینا دینا, جو آپ سے سوال کیا گیا وہ کریں. لیکن اس کا وہ جواب نہیں دے گا, نہیں جی آپ مجھے فرقہ بتائیں. پھر ایک ایسا ہوتا ہے کہ ان کا اگر ایک پادری آپ سے گفتگو کر رہا ہے, پانچ یا دس اس کے ہیلپر موقع پر موجود ہوں گے جو آپ کو واچ کر رہے ہوں گے لیکن کمنٹس یا لائک نہیں کر رہے ہوں گے. ٹھیک ہے, جو ہی آپ اس پر کا جواب دے دیں گے کسی بات کا یا اس کو ٹو دی پوائنٹ رکھ لیں گے, وہ پادری صاحب یہ سمجھیں گے کہ آپ میرے مزید اس سے میری گفتگو جو ہے وہ اب نہیں چل سکتی, تو وہ پادری صاحب رک جائیں گے. ان کے جو ارد گرد کے جو آپ کو واچ کر رہے تھے وہ یلغار کر دیں گے, کوئی کوئی سوال کر رہا ہوگا, کوئی. اصل بات یہ ہے کہ اگر کسی بندے نے اسلامی سچائی جاننی ہے تو وہ اپنے اصل نام سے آئے, تو اس کو ہم دلائل بھی فراہم کریں, وہ ہماری بات سنیں اور اس پر غور کریں, شاید کسی کو ہدایت نصیب ہو جائے. لیکن وہ ان کا مقصد ہدایت کے لیے ہوتا ہی نہیں ہے, ان کا مقصد ہوتا ہے دہاڑی لگانا. یہ پیڈ پیج ہیں, پیجز ہیں جن پہ ہمارے جو نوجوان طبقہ جاتا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ نہ جائیں, جائیں, لیکن پہلے ان کے جو ہتھ کنڈے ہوتے ہیں پوسٹ کو ڈی ٹریک کرنا, ادھر ادھر کی باتیں کرنا, الجھانا, اور یہ ساری چیزیں آپ کے ذہن میں ہوں کہ وہ کیسے کرتے ہیں. دو دو تین دن آئی ڈی سے وہ آتے ہیں, اپنی اوریجنل آئی ڈی نہیں لائیں گے, اور بعد میں پھر وہ ایک گلا کرتے ہیں کہ جی ہم اگر سچ بولیں گے تو ہم پہ توہین رسالت کا جو قانون ہے وہ نافذ ہو جائے گا. میں ان سے اکثر یہ پوچھا کرتا ہوں کہ بھائی آپ وہ سچ بتائیں جو آپ کو بد زبانی پر اہانت پر مجبور کرتا ہے. وہ کبھی بھی تنقید اور اہانت میں فرق محسوس نہیں کرتے. تنقید کا کبھی بھی مقصد جو ہے وہ اہانت نہیں ہوتا کسی بھی پرسنالٹی کی, کسی بھی آئیڈیالوجی.
لیکن آپ ان کے بڑے سے بڑے وشے پہ سے بھی بات کر لیں وہ احانت سے کام لے گا، تنقید اس کے بس کی بات ہی نہیں ہے۔ جب تک وہ کہیں گے کہ آپ تنقید کرتے ہیں ہم تو کچھ نہیں کہتے، ہم تنقید کرتے ہیں تو آپ فوراً ایسے کرتے ہیں ویسے کرتے ہیں۔ ابھی پچھلے دنوں ایک بندے نے پوسٹ لگائی، میں اس کا آپ کو بطور مثال بیان کر دیتا ہوں کہ پولوس جو ہے اس کو قرآن مجید نے بھی رسول مانا ہے، لیکن مسلمان ایک ایسی بدبخت قوم ہے کہ اس کو رسول نہیں مانتے، قرآن پاک کے خلاف جاتے ہیں۔ تو سورہ یاسین کا اس نے حوالہ دیا، تو میں نے اس کو بولا کہ بھائی یہ دیکھیں کہ اس کی اگلی آیت میں یہ لکھا ہے کہ اس بستی والوں پر رسولوں کا انکار کرنے کی وجہ سے عذاب نازل ہو گیا۔ اب اگر کسی مفسر نے غلط لکھ دیا یا سنی سنائی روایت نقل کر دی تو اس سے اسلام تو جواب دینے ہی ہو گیا نا۔ تو آپ ایسا کریں کہ ہم ان کو رسول مان لیں گے، آپ ہمیں اس بستی پر تاریخ سے عذاب نازل ہوتا ہوا عذاب دکھا دیں، تو آگے سے گالیاں کہ نہیں آپ فلاں بندے کے خلاف جا رہے ہیں، آپ اس کے خلاف جا رہے ہیں۔ اب مزے کی بات یہ ہے کہ جس بندے کا انہوں نے ابن کثیر کا حوالہ دیا، جب وہاں پہ گئے تو انہوں نے اس کو خود لکھا تھا کہ یہ روایت ضعیف ہے۔ اب ہتھکنڈے کے طور پر انہوں نے کیا کیا کہ وہ الفاظ نکال دیے کہ یہ روایت ضعیف ہے، باقی ساری نقل کر کے اس کا سکرین شاٹ لے کے اپلوڈ کر دیا۔ اب ہمارا نوجوان سمجھا کہ یار یہ تو قرآن مجید میں ایسے آ گیا، اب وہ تو سچے ہیں، تو اب ہمارا مولوی تو یہ ہے وہ، اس کو اصول حدیث کا نہیں پتا، اس کو اصول استخراج کا نہیں پتا کہ کیسے استنباط کرنا ہے۔ لیکن وہ جب عالم بننے کی کوشش کرتا ہے تو پھر وہ ان چیزوں میں الجھتا ہے۔ اب اس طرح سے ملا، میرے دوست بیٹھے ہیں، بھائی بیٹھے ہیں، عبد الرحمان صاحب، یہ بھی اس سے ملے۔ اس نے کہا کہ بھائی قرآن مجید میں ایک بات لکھی ہے کہ قرآن مجید دوسری کتابوں کی تصدیق کرتا ہے، لکھی ہے، تو اگر یہ تصدیق کرتا تو پھر وہ سچی ہوں۔ میں نے کہا کہ بھائی تو ایک آیت دیکھ رہا ہے، لیکن یہ تو نہیں دیکھ رہا کہ قرآن مجید نے اس بارے میں اور کیا آیت لکھی ہیں۔ وہ کہنے لگا پھر یہ تضاد واقع ہو گیا۔ اب یہ کرسچن اعتراض تھا، اس کو ہم نے جو بھی ممکنہ طریقہ تھا اس کو بتایا، لیکن اس چونکہ وہ کچے ذہن کا بندہ تھا، اس کے ذہن میں ایک بات بیٹھ گئی، تو اب کسی کے بس میں تو نہیں کہ اگر کسی کے ذہن میں کہ غلط خیال بیٹھ گیا تو اس کو کھرچ کے نکال دیا جائے۔ آخر میں بات جب ہوئی تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے بھائی، چلو قرآن مجید میں ہم تضاد مان لیتے ہیں، آپ کی یہی بات ہے نا؟ اس نے کہا یہی بات ہے۔ میں نے کہا کہ آپ نے قرآن مجید کو پھر چھوڑ دیا اس وجہ سے کہ اس میں ایک تضاد آپ کو مل گیا، ٹھیک ہو گیا، لیکن آپ نے ادھر 600,000 تضاد قبول کر لیا، ایک تضاد آپ سے گوارا نہیں ہوا۔ چلو آپ کی بات مانتے ہیں، آپ نے 600,000 تضاد قبول کر لیا، ادھر 600,000 سے بھی زیادہ تضاد ہیں، لیکن آپ سے ایک تضاد گوارا نہیں ہوا، تو یہ آپ کا کون سا کرائیٹیریا ہوا؟ ایک کپڑا جو ہے وہ پورا گندگی میں لتھڑا ہوا ہے، آپ وہ تو پہنتے ہیں شوق سے کہ یہ برانڈڈ ہے، لیکن ایک کپڑا جس پہ گندگی نہیں لگی، تھوڑا سا فرض کر لیں، ابھی میں یہ نہیں کہہ رہا کہ واقعتا تضاد ہے، میں اس کو ایک مثالاً بات سمجھا رہا تھا کہ اس پہ تھوڑا سا نشان پڑا ہے اور آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ میں اس کو نہیں پہنوں گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کے ہتھ کنڈے ہیں سوچنے کی بات۔ جو نوجوان ہے، ہمیں اپنے نوجوانوں کو یہ سمجھانا ہے کہ وہ جب تک اپنے ان ہتھ کنڈوں سے واقف نہیں ہوتے، خدا را وہ ان پیجز کو ایسے نہ استعمال کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ ہمیشہ غلط کچھ باتیں، بات کچھ ہوگی اس سے نتیجہ کچھ نکلے گا، ٹھیک ہے۔ ان کو ہمیشہ یہ یاد آئے گا کہ اسلام دہشت گردی کا مذہب ہے، بھئی کب سے؟ ان کو ان کے بڑوں کے ریفرنسز دو، سب کچھ کرو۔ اب جب بھی کوئی تحریک جاری ہوتی ہے، خوبصورت باتیں ہر کوئی کرتا ہے، لیکن کیا وہ قابل عمل ہیں؟ کیا ان پہ عمل ہوا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی باتیں لے لیں، کیا انجیل کی جو باتیں ہیں
ایک بھی مجھے عیسائی دکھا دیں پوری 2000 سالہ تاریخ میں کہ کسی ایک عیسائی نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر عمل کیا ہو. فرض کریں کہ تیری یہ دہنی آنکھ تجھے ٹھوکر دکھلائے تو تو اس کو نکال دے, ایک عیسائی نے نکالی ہو آنکھ آج تک. تیرا دایاں پاؤں تجھے ٹھوکر کھلائے تو تو دایاں پاؤں کاٹ دے, کسی ایک عیسائی نے کاٹا ہو. چیز یہ ہے کہ جو بھی تحریک دنیا میں آتی ہے وہ انسانی معاشرے کو ایک معالج کی طرح اس کو چیر پھاڑ کرنا ہوتا ہے. وہ ایسے ہی تحریک سے, خوبصورت باتوں سے کوئی تحریک کامیاب آج تک نہ ہوئی ہے نہ ہوگی. آپ انسانی انقلاب دیکھ لیں, آپ الہی انقلاب دیکھ لیں, اس میں ہمیشہ جو ہے وہ ٹکراؤ ہوتا ہے خیر و شر کی قوتوں کا اور خون بہتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لے آئے مصر میں, کیا ہوا جب وہ مصر سے باہر آئے تو آپ فلسطینیوں یا کنانیوں کو تو نہیں دعوت دی گئی کہ آپ یہودی ہو جائیں, لیکن وہ بستیوں کی بستیاں جو ہیں وہ تباہ کی گئیں. کس لیے؟ کہ خدا کی اس قوم کو جگہ دی جائے. وہ ہدایت کے لیے تباہی نہیں کی گئی, وہ زمین کے لیے تباہ کی گئی. اب یہ دنیا کی اہم کانا ترین بات ہے کہ میں اٹھوں اور آپ سے کہوں کہ رات کو خدا نے مجھے یہ حکم دیا تھا کہ آپ کا مکان جو ہے وہ مجھے دے دیا, آپ کو علم بھی نہیں ہے اور آپ باہر نکلے نہیں تو آپ کا گلا کاٹا جائے گا, یہ دہشت گردی نہیں ہے. لیکن اگر آپ اپنے دفاع میں یا کسی چیز میں کریں یہ دہشت گردی ہے. پیغمبر اسلام کی جو ٹوٹل جنگیں ہیں جن میں مسلمان شہداء کی تعداد بھی شامل کر لیں تو 1087 یعنی 1087 لوگوں سے زائد لوگ جو ہیں یہ اختلافی مقتولین بھی شامل کی ہے میں نے اس میں, اس سے زیادہ کی وہ تعداد ہی نہیں بنتی. لیکن اگر بائبل کی اگر موسیٰ کی نکال لیں اکیلی تو وہ 2.5 کروڑ سے اوپر چلی جاتی ہے. تو چیز بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے جب طالب علموں کو یہ نہیں علم ہوگا تو پھر وہ ایسی ہی چیزوں کو سچ سمجھ بیٹھتے ہیں جو حقیقت میں کبھی ہوئی نہیں. ٹھیک ہے, پھر وہ کہیں گے ہمارا نوجوان جو ہے وہ آج امت مسلمہ جو ہے وہ تھوڑا سا سیاسی طور پر مغلوب ہے. ایک عیسائی آئے گا کہہ رہے کہ نور کے فرزند ہیں یا آپ راہ ہدایت میں, تو آپ مسلمان عیسائی تو غالب ہیں, اب ابراہیمی برکات تو ہم میں ہے, یہ ہے وہ ہے. تو مسلمان نوجوان کی سوچ جو ہے وہ اس سے آگے نہیں جاتی, وہ فوراً سوچتا ہے کہ یار بات تو ٹھیک ہے اس کی, لیکن وہ یہ نہیں سوچتا کہ یہ چیز تو ان کو آج ملی ہے. 1600 سال تک عیسائیت کی سچائی کی دلیل کدھر تھی پھر یہ, اگر یہی سچائی کی دلیل ہے تو وہ کدھر تھی؟ پہلے انہوں نے رومیوں سے جوتے کھائے, رومیوں کے بعد پھر مسلمانوں سے کھاتے رہے. اس وقت اگر سچائی کی دلیل اس طرح سے بدلتی ہے تو پھر وہ تو جب بھی کوئی قوم سیاسی طور پر غالب آئے گی وہ اس کا قوم کا مذہب ٹھیک ہو جائے گا, جب وہ مغلوب ہوگی اس کا مذہب, تو یہ کیا بات ہوئی؟ یہ ساری چیزیں جب تک ہمارا نوجوان نہیں سمجھتا نہیں کرتا, اس وقت تک وہ ان کے جب تک ہتھکنڈے ان کے نہیں دیکھتا وہ ان سے بحث نہیں کر سکتا. اس کے لیے ہمیں ٹریننگ دینے کی ضرورت ہے اپنے نوجوانوں کو, پھر ہم ان کا پروپوگنڈے میں مقابلہ کر پائیں گے, ادروائز صورتحال جو ہے وہ یہی رہے گی. تھینک یو. أنام الرجال صناع الحياة, أقمار الليالي منار الهدى, أزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد.